बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। कैदी नंबर 804 अटक जेल में बैठ के एक और बड़ा इलेक्शन जीत गए हैं और भारी मार्जिन के साथ जीत गए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिनका गढ़ समझा जाता था, गिलगित बल्तिस्तान में ये ज़िमनी इलेक्शन था और मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिल के भी कैदी नंबर 804 के जो वोट हैं उनके बराबर नहीं पहुंच सके। और मज़े की बात यह है कि बहुत सारे वोट मुस्तरद भी हुए हैं। जिन वोटों पे लिखा हुआ था लव यू कैदी नंबर 804, वो लव यू कैदी नंबर 804 लिखने से ही वो वोट मुस्तरद हो गए। और जो अब तक की रिपोर्ट्स हैं, बड़ी तादाद में वोट मुस्तरद हुए जिनके ऊपर ये लिखा हुआ था। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन की एक बड़ी वारदात पकड़ी गई है और इलेक्शन कमीशन आज से 4 महीने पहले क्या कह रहा था हल्का बंदियों के हवाले से और अब उसका जो स्टांस है। और दूसरी जानिब कल बिलावल ने बड़ी भड़कें मारी थी और कहा था कि 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए। फिर साथ ही खबर आ गई कि जो 1000 लोग हैं उसमें बिलावल और मुराद अली शाह के करीबी लोग हैं जिनके नाम स्टॉप लिस्ट में डाले गए हैं और जिनको बैरून मुल्क सफ़र करने से रोक दिया गया है। बस ये खबर चलनी थी कि आसिफ जरदारी की जानिब से कहा, महाराज आप तो जो आपका जी चाहे आप करें, आप तो हल्का बंदियाँ करवाएं, आप तो पहले नई मरदमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियाँ करें, जब आपका दिल करे आप इलेक्शन करवाइएगा। कल बिलावल जरदारी की जानिब से स्टेटमेंट दी गई। बिलावल जरदारी ने कहा, और वो कहते किसको हैं कि इमरान खान जैसे बंदे को जो जेल में बड़ी मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहा है, उसको कहते हैं कि आप जेल से सियासतदान बन के निकलेंगे। ये वो सियासतदान है जिसने 16 माह में, इनको पता था कि जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने इस पूरे अरसा में, जब वो ख़ुद 8 से 9 हलकों में MNA के इलेक्शन जीते और फिर उसके बाद दूसरी जानिब जो उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन जीते थे पंजाब के, जो लोटों के बाद जो 19-20 सीटें थीं, इमरान खान ने पूरे खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में ऐसी दौड़ लगा कि हर शहर में जलसे किए कि क्लीन स्वीप कर दिया। इनको पता था कि इमरान खान बाहर रहेगा, ये सेहतमंद रहेगा, तो ये ना इनके पल्ले पीपल्स पार्टी के पल्ले कुछ छोड़ेगा, ना ही ये किसी और के पल्ले कुछ छोड़ेगा। और इनको पता था कि सिंध में भी घुस जाएगा, बलूचिस्तान में भी घुस जाएगा, और वो तो एक महीना लगाएगा और वो 90 दिन में ये पूरा एरिया जो है वो फिर लेगा और पूरा पाकिस्तान वो कवर कर लेगा। यही खौफ था जिसकी वजह से उनको जेल भेजा गया है कि इमरान खान बाहर रह गया तो क्या होगा। अब बिलावल जरदारी की जो स्टेटमेंट आई कि जी 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए, उस पर तलाल चौधरी ने, जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने बड़ी नपी तुली बात की है। आप जानते हैं कि वो कभी अपने दुरुस्त माइंड से बात नहीं करते, लेकिन ये बात उन्होंने बिल्कुल खरी की है। वो क्या, उन्होंने कहा है कि जमहूरी होने के साथ साथ आपको हकीकत पसंद होना पड़ता है। ये बता दें बिलावल जरदारी कि ये क्या काके थे जब हल्का बंदियों के हवाले से मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास था और इसमें इनके नुमाइंदे मौजूद थे और उसमें नई मरदमशुमारी के मुताबिक नई हल्का बंदियों की मंजूरी दी गई थी। तो क्या ये काके थे या किसी ने पकड़ के इनको बिठाया था और इन्होंने उस वक्त मंजूरी का हिस्सा बने थे? जब नई हल्का बंदियों की मंजूरी इन्होंने खुद दी है तो अब किस मुँह से 90 दिन में इंतखाबात मांगते हैं? जिस पर फिर जो हसन मुर्तज़ा हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा कि तलाल चौधरी पहले अपनी तंजीम साजी मुकम्मल कर लें और फिर उसके बाद पंजाब में हमारे मुकाबले में आने का सोचें। लेकिन बात तो ठीक है उनकी कि आप इतने काके तो नहीं थे कि आज आप कौम को गुमराह करें और कौम को बताएं जी कि देखें 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए। आज इधर आसिफ जरदारी की स्टेटमेंट दी और इधर रज़ा रब्बानी की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई कि जी 90 दिन में इंतखाबात अगर इलेक्शन कमीशन ने ना करवाए तो आइन और कानून बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आसिफ जरदारी कहते हैं कि मुल्क बहरान का शिकार है, सियासत की बजाय मईशत की फ़िक्र पहले करनी चाहिए। इन्होंने अपनी मईशत तो बेहतर कर ली है, बेहतर नहीं कर ली, बहुत तगड़ी कर ली है। अब इनकी 4 नस्लें भी बैठ के खाएं ना तो इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब कहते हैं जी कि मुल्क बहरान का शिकार है, सियासत की बजाय मईशत की फ़िक्र पहले करनी चाहिए। और आज बिलावल जरदारी भी एक तकरीर कर रहे थे। अच्छा, पहले इनकी जानिब से खबर चलाई गई कि बिलावल जरदारी ने आज से सिंध में कंपेन शुरू कर दी है। बाद में शर्जील मेमन ने कहा जी नहीं कोई कंपेन। अच्छा, इलेक्शन के नाम से ही घबराते हैं। इलेक्शन के इनको पता है भाई डंडा इनको ऐसा पड़ेगा कि आपने इलेक्शन का नाम लिया, ये फिर भाग जाते हैं। तो शर्जील मेमन ने कहा नहीं जी वो तो मुख्तलिफ ताज़ियतों के लिए गए हुए थे, ताज़ियतों पे जाते और इस तरह जो फूल फेंके गए और वहाँ ढोल की थाप पे रक्स किया गया, तो कोई ऐसे किसी के पास, कोई शरीफ ख़ानदानी बंदा तो किसी के पास ताज़ियत करने जाए तो इस हाल में नहीं जाता।
آصف زرداری نے کہا کہ الیکشن کمیشن آئین کے مطابق انتخابات کا انعقاد کروائے گا۔ مردم شماری کے بعد الیکشن کمیشن نئی حلقہ بندیوں کے مطابق کروانے کا الیکشن کمیشن پابند ہے اور چیف الیکشن کمشنر اور تمام ممبران پر ہمیں مکمل اعتماد ہے۔ انہوں نے کہا نگران حکومت ISFC کے منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کر کے ملک کو ترقی کی راہ پہ ڈالے۔ نگران حکومت سابق صدر کا کہنا تھا کہ ملک اس وقت ایک معاشی بحران سے گزر ہے جس کے لیے ہم سب کو سیاست کی بجائے معیشت کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 16 مہینے اس ملک پہ حکومت کی اور آج نگران حکومت کو کہہ رہے ہیں ہاں جی معیشت آپ ٹھیک کریں، اور جو پھر کہتے ہیں ملک ہے تو ہم سب ہیں، اس وجہ سے پہلے ملک کی فکر کریں۔ اب ملک کی فکر یہ کیسے نہ کریں؟ اب یہ ملک کی فکر ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق MP ہیں ممتاز علی چانگ۔ ممتاز علی چانگ کے گھر پر اور ان کے ڈیرے پر فارم ہاؤس ہے جی 15 ایکڑ پر مشتمل، 15 ایکڑ رقبے پر فارم ہاؤس ہے اور وہاں پر بجلی کی تاریں بجلی چوری کی جا رہی ہے، ڈائریکٹ تاریں لگائی ہوئی ہیں اور فارم ہاؤس میں 12 سے زائد AC چلائے جا رہے ہیں اور وہ بجلی چوری کر کے قومی خزانے کو بھاری نقصان پہنچا رہے تھے۔ گاؤں نما علاقہ ہے، 15 ایکڑ ہیں، فارم ہاؤس ہے، 12 AC لگے ہوئے ہیں، تاریں ڈائریکٹ لگا کے بجلی چوری ہو رہی ہے۔ یہ ترقی ہے آصف زرداری کی۔ اور یہ ملتان الیکٹرک پاور کمپنی میپکو ٹیم نے پولیس فورس کے ہمراہ صادقآباد میں بجلی چوروں کے خلاف آپریشن کیا تو وہاں یہ ساری چیزیں، ترجمان میپکو کا کہنا تھا کہ میپکو ٹیم نے پولیس کی موجودگی میں کنیکشن منقطع کر کے تاریں قبضے میں لے لیں اور سابق MPA کے خلاف تعدیبی کارروائی شروع کر دی ہے۔ اور دوسری جانب ممتاز چانگ کا کہنا تھا کہ میپکو کے خلاف آواز اٹھانے پر جی میرے خلاف کارروائی کی گئی ہے اور میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اس طرح کی کوئی چوری کروں۔ ایک فارم ہاؤس پر 12 AC چل رہے تھے ایک گاؤں میں۔ یہ ملک ہے اور یہ معیشت ہے ان کی۔ اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ الیکشن کمیشن نے جو ایک بڑی واردات الیکشن کمیشن کی پکڑی گئی ہے، ایک دستاویز سامنے آئی ہے، اس کے مطابق الیکشن کمیشن کا جو دوہرا معیار ہے وہ بے نقاب ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 16 دسمبر 2022 کی بات ہو رہی ہے، 16 دسمبر 2022 کو الیکشن کمیشن نے سیکرٹری وزارت منصوبہ بندی کو خط لکھا اور کہا کہ اگر 31 مارچ 2023 تک ڈیجیٹل مردم شماری کے حتمی نتائج نہ دیے گئے تو الیکشن کمیشن عام انتخابات 2023 پرانی حلقہ بندیوں پر کروائے گا۔ مطلب کیا کہ اگر آپ نے 31 مارچ تک نئی حلقہ بندیوں کا اور ڈیجیٹل مردم شماری کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کیا، ہم آپ کا انتظار نہیں کریں گے، ہم پرانی مردم شماری پر اور پرانی حلقہ بندیوں پر انتخابات کروائیں گے۔ ڈیڈ لائن دی 31 مارچ کی۔ اگر 31 مارچ کی ڈیڈ لائن آپ دے رہے تھے 22 دسمبر 2022 کو، تو پھر مجھے 16 دسمبر 2022 کو، تو پھر 17 اگست 2023 کا آپ کا نوٹیفیکیشن کیا تھا جس میں آپ کہہ رہے ہیں جی کہ نئی حلقہ بندیاں ہیں اور دسمبر تک یہ حلقہ بندیاں ہوں گی اور اس کے بعد انتخابات ہوں گے۔ 16 دسمبر 2022 کو آفیشیل ان کا ڈاکومنٹ منظر عام پر آ گیا ہے جس میں سیکرٹری وزارت منصوبہ بندی کو خط لکھا اور کہا کہ اگر 31 مارچ 2023 تک ڈیجیٹل مردم شماری کے حتمی نتائج نہ دیے گئے تو الیکشن کمیشن عام انتخابات 2023 پرانی حلقہ بندیوں پر کرائے گا اور بروقت عام انتخابات کرانا آئینی ذمہ داری ہے۔ پھر 5 اگست کو مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں مردم شماری کی منظوری ہوتی ہے۔ جو 31 مارچ کی ڈیڈ لائن تھی وہ 5 اگست کو منظوری ہوتی ہے اور 17 اگست کو الیکشن کمیشن اپنے پرانے آئینی موقف سے انحراف کرتے ہوئے انتخابات کی بجائے حلقہ بندیاں کرنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ اور اگر ملک میں آئین قانون کی تھوڑی سی بالادستی ہوتی تو آئین کی خلاف ورزی پر اور اس دستاویز کے سامنے آنے کے بعد چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن کے ممبران کے خلاف کارروائی شروع ہو چکی ہوتی، لیکن چونکہ ہمارے ملک میں نہ کوئی آئین ہے نہ قانون ہے، اور آج آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے عرش شریف کی اہلیہ ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ کا گرفتاری جاری کر دی ہے۔ اور یہ جو اس طرح کے معاملات ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں آئین اور قانون، ہر صورت آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے وہ ہونی چاہیے تھی، لیکن بدقسمتی سے جو آئین اور قانون کی بالادستی ہے وہ نہیں ہو رہی اور پاکستان میں ہر صورت جو اپنی منمانی کی جا رہی ہے اور طاقت کے زور پر ساری چیزوں کو قابو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن یہ معاملات زیادہ ٹائم تک نہیں چل سکتے اور یہ چیزیں ایسے ہی اگر انہوں نے چلائیں تو یہ چیزیں پھر ریورس بھی ہوں گی۔ اب ہم آ جاتے ہیں کہ جو عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر ایک اور الیکشن جیت لیا ہے، قیدی نمبر 804 نے۔ گلگت بلتستان استور یہ ضمنی الیکشن ہوا۔ یہ جو سابق وزیر اعلیٰ تھے گلگت بلتستان کے پاکستان تحریک انصاف کے، خورشید، ان کا حلقہ تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ ان کی جعلی ڈگری پر ان کو نااہل قرار دیا گیا تھا۔ ان کے حلقے میں الیکشن تھا۔
ضمنی الیکشن میں اور 56 پولنگ اسٹیشنز تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ ابھی تک جو رزلٹس ہیں آفیشیل وہ اناؤنس نہیں ہوئے، لیکن تقریباً 6500 کے قریب جو ووٹ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے لیے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں پاکستان مسلم لیگ نون کے پاکستان تحریک انصاف کے خورشید خان پہلے نمبر پہ تھے، نون لیگ کے رانا فرحان اور دوسرے نمبر پہ، اور پیپلز پارٹی کے جو تھے ووٹ وہ تیسرے نمبر پر تھے امیدوار۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون مل کے بھی عمران خان کے کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں ان کے ووٹ کم تھے۔ اب مجھے بتائیں، اور پھر مزے کی بات، اور یہ آفیشلی اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ بہت سے ووٹ مسترد ہوئے ہیں، جن ووٹوں پہ لکھا ہوا تھا لو یو قیدی نمبر 804۔ لوگ جب اس حد تک چلے جائیں، اس حد تک جنون کی حد تک کوئی کسی کو چاہنے لگ جائے، اور آپ جتنا ظلم کریں، جتنی آپ رکاوٹیں ڈالیں، جتنا خوف ڈرائیں، دھمکائیں، جو بھی کریں، اور اس کے بعد رزلٹ ایسا ہے کہ لوگ ووٹ کے ذریعے اپنا بدلہ لیں اور ووٹ کے ذریعے اپنا غصہ نکالیں، تو پھر اس وقت سے ڈرنا چاہیے جب انتخابات ہوں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔